السلام علیکم ایوری ون، آج ہم آپ کے لیے ڈفرینٹ برانڈس کے فینسی ٹو پیس لے کر آئے ہیں۔ بہت ہی اچھے ڈیزائن ہیں اور کلر بھی بہت اچھے ہیں، ڈیزائن بھی مختلف ہیں سبھی۔ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، ڈفرینٹ کلرز ہیں اور ڈیزائن بھی ڈفرینٹ ہے۔ یہ جیکٹس والا ہے اور یہ بھی دیکھ سکتے ہیں، یہ شرٹ اور ٹراؤزر ہے، فینسی ٹو پیس، امبرائڈری ہوئی ہوئی ہے ان کے اوپر۔ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، بہت ہی اچھے کلرز ہیں، عید کلیکشنس ہی سمجھیں آپ، کیونکہ یہ ان کی امبرائڈری بہت زیادہ ہے۔ ٹراؤزر میں بھی امبرائڈری ہوئی ہے زیادہ تر آلموسٹ، یہ دیکھ سکتے ہیں، کلر بھی بہت ہی اچھے ہیں۔ اب ہم آپ کو اوپن کر کر دکھائیں گے، یہ اس کی فرنٹ سائڈ ہے، فرنٹ امبرائڈری، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ اس کا پیچ ہے، گلے کا پیچ ہے، یہ اس کے بازو امبرائڈریڈ بازو ہیں، بیک سائڈ سادہ، یہ ٹراؤزر امبرائڈریڈ، یہ ساری امبرائڈری ہوئی ہے، اور یہ اس کی کیٹلاگ ہے، جیسمین کا ڈیزائن ہے یہ، 2020 کے۔ اب نیکسٹ کلر دیکھتے ہیں، یہ وائٹ آپ کو چیک کرواتے ہیں، یہ فرنٹ سائڈ اس کی، یہ سلیوز ہے بازو، بیک سادہ بیک، یہ ٹراؤزر ہے اس کا، یہ دیکھیں امبرائڈری، یہ دھاگے کا کام ہوا ہے، اور یہ اس کا جیکٹ سٹائل ہے، لیٹسٹ ڈیزائن ہے، یہ دیکھیں جیکٹ سٹائل ہے، بہت ہی اچھے ڈیزائن ہے۔ یہ اس کی کیٹلوگ ہے، ماریا بی کا ڈیزائن ہے، یہ فل فینسی میں ہے یہ۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں ہم، یہ لائم لائٹ کا ہے، یہ اس کی کیٹلوگ ہے، یہ اس کی فرنٹ سائڈ ہے، یہ فینسی ٹو پیس ہے، کلرز کی گارنٹی ہے، ہر قسم کی لون بھی اچھی ہے۔ یہ اس کا ٹراؤزر امبرائڈڈ بیک سائڈ، اور یہ اس کے بازو امبرائڈڈ، کپڑے کی گارنٹی، کلر کی گارنٹی، ہر قسم کی گارنٹی ہے۔ اب ہم نیکسٹ دیکھتے ہیں کلر، یہ مونگیا کلر، یہ قلم کار کا ڈیزائن ہے، یہ اس کی فرنٹ سائڈ ہے، لون سٹف ہے یہ، یہ اس کا ٹراؤزر ہے امبرائڈڈ، تلے کا کام ہوا ہے، یہ اس کے بازو ہیں، کٹ ورک ہوا ہے بازو میں، یہ دیکھ سکتے ہیں، بہت ہی اچھی کڑھائی ہے، یہ بیک سائڈ، یہ اس کا نیک امبرائڈڈ پیچ، یہ اس کا دامن پیچ امبرائڈڈ، یہ آپ چیک کر سکتے ہیں کام، بہت ہی اچھا کپڑا ہے، فل فینسی ٹو پیس ہے یہ، اور یہ اس کی کیٹلوگ۔ اب ہم بلیک کھول کے دکھاتے ہیں آپ کو، بریزے کا ڈیزائن ہے یہ، آل اوور ڈیزائن ہے، یہ فرنٹ سائڈ ہے اس کی، اور یہ اس کا پیچ، یہ دیکھیں، یہ دامن کا پیچ ہے، پیچ بھی دیکھ سکتے ہیں آپ، بہت ہیوی پیچ ہے۔ یہ ٹراؤزر اس کا، یہ ٹراؤزر امبرائڈڈ ہوئی ہے ساری، یہ اس کی بیک سائڈ، بیک پہ بھی کڑھائی ہے، اور یہ اس کے بازو ہیں، فینسی ٹو پیس ہے یہ، عید کلیکشن ہے، یہ دیکھیں 13 ڈیزائن ہے اس میں، 13 ہی مختلف ہیں، یہ دیکھ، یہ فرنٹ سائڈ اس کی، یہ لون بھی اچھی ہے، یہ جٹ کنارا ہے، یہ بیک سائڈ بازو، ٹراؤزر امبرائڈڈ ہے، اور یہ اس کا پیچ، یہ پیچ اس کا گلے کا، اور یہ اس کی دامن کی پٹی ہے، اور یہ نیک امبرائڈری ہوا ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ۔ اب نیکسٹ ایک کلر دیکھتے ہیں، یہ اس کی کیٹلوگ ہے، دیکھ سکتے ہیں آپ، سبھی ڈفرینٹ کلر ہیں،
ڈیفرنٹ ہیں کمبینیشن میں فائن فیبرکس ہیں سبھی کی. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, یہ دیکھتے ہیں ہم, یہ بھی بریزے کا ڈیزائن ہے. یہ فرنٹ سائڈ ہے اس کی, بہت ہی اچھے ڈیزائن ہے. یہ ٹروزر اس کا, یہ ٹروزر آپ کو دکھا دیتے ہیں, بریڈیڈ ہے سارا. یہ اس کے بازو امبریڈڈ, اور یہ اس کی بیگ, یہ اس کی کیٹلاگ ہے. یہ بھی بریزے کا ڈیزائن ہے. اب یہ دیکھتے ہیں کھاڈی کا ڈیزائن, دیکھتے ہیں آپ, یہ دیکھ سکتے ہیں کیٹلاگ بھی دیکھ سکتے ہیں, بہت اچھے ہے یہ ڈیزائن. یہ اس کی فرنٹ سائڈ ہے, یہ اس کا دامن پیچ, فل ہیوی پیچ ہے, ڈبل ہیڈ کی کڑھائی ہوئی ہے. یہ اس کے ٹروزر امبرائڈڈ, یہ اس کے بازو, اور یہ اس کی بیگ. یہ ٹو پیس ہیں. اب یہ بھی اچھا ہے, یہ وائٹ ٹروزر کے ساتھ ہے. اور ہمارا پروسیس اس طرح ہے کہ ہم جون سا پیمنٹ کرے گا ہمیں, آپ پہلے سوٹ سلیکٹ کر لیں گے, اور جون سا پیمنٹ. یہ فرنٹ سائڈ ہے اس کی, یہ بیک, یہ بازو, اور یہ ٹروزر اس کا. یہ لائم لائٹ کا ڈیزائن ہے, یہ دیکھ سکتے ہیں امبرائڈڈ, بہت ہی اچھے کلرز ہیں. یہ ٹروزر اس کا,